بے موسم کی بارشیں، فصلات کیا انسان بھی بہا کے لے جائیں گے، وخسفاً وقذفاً، اور زلزلے آئیں گے۔ میں پھر دوبارہ حدیث کی طرف جاتا ہوں، اذا اتخذ الفیء دولا، جب سرکاری خزانہ سرکار لوٹے گی، والامانۃ مغنما، امانت ہڑپ ہوگی، والزکاۃ مغرما، مالدار زکوٰۃ نہیں دیں گے، وتعلم لغیر الدین، علماء پیسوں پہ بک جائیں گے، واطاع الرجل زوجتہ، بیویوں کی فرمان برداری، وعق امہ، یہاں سے میں دائیں بائیں ہو گیا تھا، ماں کی نافرمانی، وادنا صدیقہ، دوست کو دیکھ کر باہیں پھیلا کر گلے لگائیں گے، واقصی اباہ، باپ کو دیکھ کے راستہ بدل جائیں گے، کوئی ابا کامنا آگ چھڑے، کوئی بلا نہ لوے، کوئی بہا نہ لوے، وصاد القبیلۃ فاسقہم، قبیلے کا سردار نافرمان بنے گا، وکان رئیس القوم ارذلہم، حکومت نااہل نکمے لوگ کریں گے، وَأُكْرِمَ الرَّجُلُ مَخَافَةَ شَرِّهِ، ایک دوسرے کو مسکرا کر ملیں گے، اندر میں نفاق بھرا ہوگا، قدورتیں، بغض، نفرتیں، اور ایک دوسرے کو سلام کریں گے اس کے شر سے بچنے کے لیے۔ ہائے وارتفعت الاصوات فی المساجد، اور مسجدیں فرقہ واریت کا زہر اگلیں گی، مسجدوں سے دین نہیں بیان ہوگا، فرقے بیان ہوں۔ میرے بھائیو، میرا سب کچھ لٹ چکا ہے، جس دیس کا وائز ہی لٹ جائے، جس دیس کا وائز ہی بک جائے، اور میرے نبی نے فرمایا تھا وارتفعت الاصوات فی المساجد، مسجدیں بھڑک اٹھیں گی، اور کیا ہوگا؟ وظہرت القینات والمعازف، موسیقی کی محفلیں قائم کی جائیں گی، گانا بجانا تہذیب بنے گا، ولبس الحریر، مرد ریشم پہنیں گے، وشربت الخمور، اور شراب پی جائے گی، شراب کی محفلیں سجائی جائیں گی، ولان آخر هذه الامة اولها، اور آج کے لوگ پہلے لوگوں کو بے وقوف کہیں گے، جاہل کہیں گے، ان پڑھ کہیں گے کہ جب میری امت یہ کام کرے گی فَلْيَرْتَقِبُوا عِنْدَ ذَلِكَ رِيحًا حَمْرَا، پھر موسم کے تیور بدل جائیں، زمین بھی تیور بدل رہی ہے، فلک بھی آنکھیں دکھا رہا ہے، پھر ہوائیں پاگل ہو جائیں گی، بجلیاں کڑکنے لگیں گی، بے موسم کی بارشیں، فصلات کیا انسان بھی بہا کے لے جائیں گی، وخسفاً وقذفاً، اور زلزلے آئیں گے، اور آسمان سے اللہ کی ناراضگی کے دروازے کھولیں گے، اور جیسے تسبیح کا دھاگا ٹوٹتا ہے اور دانے ٹپ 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 زمین پہ گرتے ہیں، اس طرح اللہ کی ناراضگی کی نشانیاں اوپر نیچے اوپر نیچے اوپر نیچے آتی رہیں گی، آتی رہیں گی، آتی رہیں گی، یہاں تک کہ تم لوٹو اپنے اللہ کی طرف، واپس جاؤ اپنے اللہ کی طرف۔